بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون لا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول
رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعم إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لا ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا
يعبد الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الرحمن علم القرآن رحمان نے قرآن کی تعلیم دی خلق الانسان اس نے انسان کو پیدا کیا علمہ البیان اس نے اس سے بولنا سکھلایا الشمس والقمر بحسبان چاند اور سورج ایک حساب سے چل رہے ہیں والنجم والشجر يسجدان اور بیل اور درخت اللہ کو سجدہ کرتے ہیں والسماء رفعها ووضع الميزان اور اس نے آسمان بلند کیا اور اس نے ترازو رکھ دیا اللہ تطغوا فی المیزان حکم دیا کہ تم تولنے میں زیادتی مت کرو
وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ، اور انصاف کے ساتھ ٹھیک تولا کرو اور تولنے میں کم کر کے مت دو۔ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ، اور اس نے مخلوق کے لیے زمین بنائی۔ فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، جس میں میوے ہے اور کھجور ہے غلاف والے۔ والحب ذو العصف والريحان، اور اناج ہے بوسے والا اور خوشبودار پھول ہے۔ والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ خلق الانسان من صلصال كالفخار، اس نے انسان کو پیدا کیا ٹھیکری کی طرح کھنکھناتی مٹی سے۔ وخلق الجان من مارج من نار، اور اس نے جنات کو پیدا کیا آگ کی لپٹ سے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ رب المشرقين ورب المغربين، وہ دونوں مشرق کا رب ہے اور دونوں مغرب کا رب ہے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ مرج البحرین یلتقیان، اس نے دو سمندر ملا کر چلائے جو باہم ملتے ہیں۔ بینہما برزخ لا یبغیان، حالانکہ ان دونوں کے درمیان میں ایک آڑ ہے کہ ایک دوسرے سے تجاوز نہیں کرتے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانُ، ان دونوں سے نکلتے ہیں موتی اور مونگے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور اس کے ہیں سمندر میں پہاڑوں جیسے اونچے جہاز۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ، ہر وہ چیز جو زمین پر ہے فنا ہونے والی ہے۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اور تیرے عظمت اور عزت والے رب کا چہرہ باقی رہے گا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يسأله من في السماوات والأرض، اسی سے مانگتے ہیں وہ جو آسمانوں اور زمین میں ہے۔ كل يوم هو في شأن، ہر دن وہ ایک شان حال میں ہوتا ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ، عن قریب ہم تمہارے لیے فارغ ہوں گے اے انسانوں اور جنات کی دونوں جماعتوں۔ ف
فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. آو انسانوں اور جنات کی جماعت، اگر تم کو یہ قدرت ہے کہ آسمانوں اور زمین کی حدود سے کہیں باہر نکل جاؤ تو تم سوراخ کر کے نکل جاؤ، تم نکل نہیں سکتے مگر پروانہ اجازت سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يرسل عليكما شواذ من نار. تمہارے اوپر آگ کا روشن شعلہ اور دھواں چھوڑا جائے گا. ونحاس فلا تنتصران. پھر تم مقابلہ نہیں کر سکو گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ. پھر جب آسمان پھٹ پڑے گا تو وہ غلابی ہو جائے گا تیل کی تلچٹ کی طرح. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَن ذَنْبِهِ إِنسٌ وَلَا جَانٌ. تم اپنے پھر اس دن اس کے گناہوں کے متعلق سوال نہیں کیا جائے گا کسی انسان اور کسی جن سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ. مجرموں کو پہچان لیا جائے گا ان کی علامتوں سے، پھر انہیں پکڑا جائے گا پیشانی کے بالوں اور قدموں سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي يُكَذِّبُ بِهَا الْمُجْرِمُونَ. کہا جائے گا کہ یہ وہ جہنم ہے جس کو مجرم جھٹلاتے تھے. يَطُوفُونَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ حَمِيمٍ آن. وہ چکر لگا رہے ہوں گے جہنم کے درمیان اور کھولتے ہوئے گرم پانی کے درمیان. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. اور اس شخص کے لیے جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرے، دو جنتیں ہوں گی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ذَوَاتَا أَفْنَانِ. وہ کثیر ساقوں والے ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ.
ان دونوں میں دو چشمے چل رہے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ، ان دونوں میں ہر میوہ کی دو دو قسمیں ہوں گی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ، وہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے تختوں کے اوپر جن کے استردبیز ریشم کے ہوں گے۔ وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانِ، اور دونوں جنتوں کے میوے قریب لٹک رہے ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بلا انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ، ان میں نیچی نگاہوں والی حوریں ہوں گی جن کو نہ کسی انسان نے چھوا ان سے پہلے اور نہ کسی جن نے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ، گویا کہ وہ حورِ یاقوت اور مونگے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر اے انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانِ، نیکی کا بدلہ تو سوائے نیکی کے اور کیا ہوگا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان دونوں جنتوں کے علاوہ اور بھی دو جنتیں ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ مُدْهَامَّتَانِ، دونوں گہرے سبز سبز سیاہی مائل ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، ان میں ابلتے ہوئے دو چشمے ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فیہما فاکہت ونخل ورمان، ان دونوں میں میوے ہے اور کھیجور ہے اور انار۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ، ان میں نیک خوبصورت عورتیں ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر انسانوں اور جنات تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے۔
حور مقصورات في الخيام، وہ حوریں ہیں جو خیموں میں ٹھہری ہوئی ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ، جن کو ان سے پہلے کسی انسان نے چھوا نہیں اور نہ کسی جن نے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، وہ جنتی ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے سبز عجیب خوبصورت مسندوں پر، فبأي آلاء ربكما تكذبان، پھر آئے انسانوں اور جنات، تم اپنے رب کی نعمتوں میں سے کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام، تیرے جلال اور عظمت والے رب کا نام بڑا بابرکت ہے.